हेलो प्रोग्राम फ्रेश फायर में एक बार फिर खुश आमदीद। हम आज यहाँ मौजूद हैं ताकि आपको जो मसीह का बदन है आग के जोश, दिल और खुदा से मुलाकात के साथ जोड़ सकें। आज मेरे साथ एक नौजवान मौजूद है, वर्नर स्ट्राइड। ये नौजवान जनूबी अफ्रीका से रिवाइव ऑल नेशंस के बानी हैं। इस नौजवान में आपके लिए आग और जज्बा है, क्योंकि अब वक्त आ गया है कि आप खुदा से मुलाकात करें। वर्नर, आज आपका हमारे साथ होना वाकई शानदार है। आप हमें बताएं, जल्दी से हेलो कहें और बस खुदा का मकसद बयान करें जो इस वक्त आपकी जिंदगी में काम कर रहा है। बस आगे बढ़ें और बात करें। अजीजों, आपको तवज्जो से इनकी बात सुननी है। इनके अंदर एक जज्बा, एक आग और कुछ ऐसा है जो मैं चाहता हूं कि आप सुने। आगे बढ़े वर्नर, आपको देखकर खुशी हुई। पास्टर, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। और हाँ, ये कितनी बड़ी सादत है कि हमें खुदा की खिदमत करने और इसके लिए चलने, इसके साथ चलने और उसके लिए चलने का मौका मिला है। और मैं बस एक आम नौजवान हूँ जो खोया हुआ, टूटा हुआ और परेशान हाल था। मैं अपनी जिंदगी के बारे में कुछ नहीं जानता था कि कहाँ जा रहा हूँ। सब कुछ बिखर रहा था। देखें, जब मैं वफादार नहीं था, खुदा वफादार था। एक ऐसी मुलाकात ने मेरी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल दिया। और ये बिल्कुल अमाल की किताब की तरह है, जहाँ पतरस ने कहा कि हम इन चीजों के बारे में बोले बगैर नहीं रह सकते जो हमने देखी और सुनी। मैं खुद को रोक नहीं सकता। मैंने बहुत कुछ देखा है, बहुत कुछ सुना है। मेरे अंदर एक आग जल रही है और उसे खुदा का जज्बा कहते हैं। और मैं बहुत पुरजोश हूँ कि मुझे ये एजाज हासिल है कि मैं वो कुछ कर सकूं जो खुदा ने मेरी जिंदगी में रखा है। खुदा खुद आपको अहल बनाता है। वो किसी कामिल इंसान की तलाश में है। वो सिर्फ ऐसे शख्स की तलाश में है जो दस्तयाब हो। वो आपकी तलाश में है और आप उस चीज को ना अहल नहीं करार दे सकते जिसे खुदा ने अहल करार दिया हो। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे चुना है और मुझे ये एजाज हासिल है कि मैं उसकी बादशाही की नुमाइंदगी करूं। आप जानते हैं, आप जो कुछ कर रहे हैं और जो कुछ वो कर रहा है, अब खुदा ने इस नौजवान में काम किया है। आप में निजात और फिदिया के लिए एक आग और जज्बा डाल दिया है। आप एक रोया पसंद इंसान हैं। बतौर मुबश्शर इन दोनों को इकट्ठा करके ना सिर्फ कौमों और नस्लों को मुनादी कर रहा है, बल्कि रोया के साथ और रूह को भी लेकर चल रहा है। मेरा मतलब है, हमने कल रात एक शानदार इबादत की है। हमारे पास अगले दिन एक और इबादत आ रही है और खुदा की वो आग जो आपकी जिंदगी में है। अजीजों, यही फर्क है। बहुत से ईमानदार ऐसे हैं जो सिर्फ नाम के ईमानदार हैं, लेकिन कुछ ईमानदार ऐसे हैं जिन्होंने खुदा से मुलाकात की है। मैं बहुत सी बातें आपसे करना चाहता हूँ। इस प्रोग्राम में बहुत कुछ है। हम इनके साथ कुछ प्रोग्राम करेंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इस मुलाकात को दिल से देखें। ये सब कैसे शुरू हुआ? जब आपने एक नौजवान के तौर पर आगाज किया, क्योंकि यहाँ एक नस्ल है जिन्होंने बहुत से ऐसे मसीह देखे हैं। वो खुदा से मुलाकात चाहते हैं, वो जाना चाहते हैं, वो जानना चाहते हैं कि ये हकीकत है कि खुदा हकीकत में मौजूद है। जज्बा हकीकत में है, खुदा की रूह हकीकत में है। वो खुदा के लम्स को जानना चाहते हैं। वो खुदा को जानना चाहते हैं ताकि इस दुनिया की कौमों तक पहुंच सके। इन्हें किसी ऐसे शख्स की जरूरत है जैसे पतरस पहाड़ पर तब्दीली की हालत में था। आप एक बागी नौजवान हैं। आप तो चर्च से कुछ लेना देना ही नहीं चाहते थे। और हमें बताएं, खुदा ने आपके लिए क्या मकसद रखा है? मैं दरअसल चर्च में ही बड़ा हुआ। ठीक है। मेरे वालिद पास्टर थे जब मैं चर्च में था, लेकिन मैंने देखा कि कितने लोग चर्च में आते हैं, चर्च से बाहर जाते हैं, अंदर आते हैं, बाहर जाते हैं, कुछ भी नहीं बदलता था। और मैंने बहुत सी चीजें देखी, लेकिन मैं एक ऐसा नौजवान था जो बहुत टूटा हुआ था। इसी वजह से मुझे बहुत गुस्सा आता था और मैंने बगावत शुरू कर दी। चर्च से दूर भागना शुरू कर दिया। और मुझे याद है, एक दिन मैं हीरे स्मगल कर रहा था। दरअसल मैं हीरो का स्मगलर था। आपकी जिंदगी में सब कुछ ठीक था, लेकिन कुछ लोग छोटी मोटी चोरी करते थे और आप हीरो की स्मगलिंग करते थे। मैं एक नौजवान हूँ और हीरो की स्मगलिंग करता था। मैंने कहा, मैं खुदा के साथ कुछ भी नहीं करना चाहता था। मैं कभी पास्टर नहीं बनना चाहता। अगर आप मेरे वालिद की जिंदगी देखें तो वो बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। मैंने अपने वालिदैन को यस्सु की पैरवी करते देखा, लेकिन मेरे पास वो रिश्ता कभी नहीं था। मेरे पास वो तजुर्बा नहीं था जो उनके पास था। मैं जानता था कि इनके पास जो कुछ है वो किसी वजह से हकीकी है। मैंने ये अपने अंदर महसूस किया, लेकिन मैं इतना टूटा हुआ था कि मैं सब कुछ छोड़कर भाग गया। मैं चर्च से भी भाग गया और मुझे चर्च से कुछ भी लेना देना नहीं था। और एक रात मैंने ख्वाब में देखा कि मैं हीरो की स्मगलिंग के इल्जाम में गिरफ्तार हो गया हूँ। मैं जाग गया और उसी रात मुझे दोबारा ख्वाब आया। अगली सुबह मेरा और मेरे वालिद का झगड़ा हुआ और मैंने उनसे कहा कि मुझे जाने दो और मुझे ये करने दो, मुझे ये काम करना है। हम वहां बैठे थे और हीरो का ढेर मेज पर पड़ा था। हम पैसे निकाल रहे हैं और पहली रकम जो मैंने हीरो की स्मगलिंग के लिए इस्तेमाल की वो चर्च से चुराए हुए पैसे थे। मैं उधार सोचकर वहां से ले गया
میں ڈیل کروں گا اور پیسے واپس کر دوں گا۔ اور پھر پہلی بار میں نے جعلی ہیرے خریدے اور وہ چرچ کے پیسے تھے، اور مجھے یاد ہے کہ اسی لمحے پولیس دوڑتی ہوئی اندر آئی، اور ایک نوجوان کے طور پر اس دباؤ میں بے ہوش ہو گیا۔ میں خود کو سنبھال نہیں سکا، اور دیکھیں میں صرف وہ خواب یاد کر رہا تھا، میں جیل جانے والا ہوں، میری زندگی ختم ہو گئی۔ اور اسی لمحے جب ہم وہاں بیٹھے تھے، میں نے یہ دعا بلند آواز میں اور صاف الفاظ میں کی۔ میں نے کہا، اے خداوند قادر مطلق، اگر تو واقعی ہے، اگر تو اس صورتحال میں میری مدد کرے گا تو میں ایک دن انجیل کی منادی بھی کروں گا۔ اور خدا نے مجھے بچا لیا، اور اسی لمحے انہوں نے مجھے رہا کر دیا۔ اور مجھے یاد ہے کہ مجھے یسوع کے لیے ایک جذبہ مل گیا، میں نے اسے تلاش کرنا شروع کر دیا۔ میرے اندر کچھ تھا، مجھے مزید دیکھنا ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ اس صورتحال میں اس نے مجھے بچایا، مجھے معلوم ہے کہ وہی تھا۔ اور مجھے یاد ہے کہ میں نے خود کو ایک کمرے میں بند کر لیا، وہ ایک دریا کا کنارہ تھا، وہاں کوئی نہیں تھا، میرے پاس اپنی گٹار تھی اور میں صرف اس ساز کو بجا رہا تھا، لیکن میں ایک جملہ بار بار اور بار بار گا رہا تھا، اے خداوند میں تیرا مقصد دیکھنا چاہتا ہوں، میں تیرا دل جاننا چاہتا ہوں، میں تیرا دل دیکھنا چاہتا ہوں، اور میں تیری مرضی جاننا چاہتا ہوں۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب میں یہ گا رہا تھا تو یہ احساس اتنا شدید ہو گیا اور میں اتنا بے قرار ہو گیا کہ میں نے سنجیدگی اختیار کر لی۔ آج رات میں تیرا دل دیکھ رہا ہوں، مجھے تیرا دل دیکھنا ہے۔ اور یہ بار بار اور بار بار کہنے سے اچانک ایسا محسوس ہوا جیسے اس امانت کے دروازے کھل گئے، اور میں نے اس حضوری کو قریب آتے ہوئے محسوس کیا، اور اس حضوری کا وزن یہ تھا کہ میں نے اچانک ایک روشنی دیکھی۔ روشنی اتنی تیز تھی، میں گر گیا اور میرے اپنے ہاتھوں نے میری آنکھیں چھپا لیں اور میں زمین پر لیٹا رہا، اور میں نے وہاں خدا کی حضوری کے وزن کو محسوس کیا۔ وہ اتنی زیادہ تھی کہ میں ڈر گیا، لیکن میں نے محسوس کیا کہ وہ قریب آ رہا ہے۔ جیسے جیسے وہ قریب آیا اور میرے وجود کا ہر ذرہ چیخ رہا تھا، براہ کرم میرے قریب آ، براہ کرم قریب آ۔ لیکن مجھے یاد ہے کہ جب وہ قریب آیا تو میں اسے برداشت نہیں کر سکا، دباؤ بہت زیادہ تھا۔ میں اس ملاقات میں مجھے اپنی آنکھوں کی رگیں پھٹتی ہوئی محسوس ہوئیں، یہ اتنا دباؤ تھا، میں نے اپنے گھٹنے فرش پر پھنسا رکھے تھے جب خدا مجھے چھو رہا تھا۔ لیکن اس ملاقات میں جو احساس مجھے ہوا وہ یہ نہیں تھا کہ یہ ایک اچھی ملاقات ہے۔ میں نے خدا کا خوف محسوس کیا، میں کچھ بھی نہیں جانتا تھا، میں بس رو رہا تھا، روتے جا رہا تھا، اور آخر کار میں نے محسوس کیا کہ وہ ماحول ہلکا ہو گیا، اتنا ہلکا ہو گیا کہ میں دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا۔ میں روتے جا رہا تھا، میں اپنی گاڑی میں بیٹھا اور گھر کی طرف واپس آ رہا تھا اور روتے جا رہا تھا۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور یہ سوچ رہا تھا کہ کچھ غلط ہوا ہے، میں کچھ بھی نہیں جانتا تھا۔ اور میں واپس اپنے شہر کی طرف اور اپنے گھر کی طرف جانے کے لیے مڑا۔ مجھے یاد ہے کہ مجھے بہت تیز میوزک کی آواز آئی، بہت ہی زور سے بجتے ہوئے میوزک کی، اور جیسے ہی میں نے اس میوزک کو سنا میں نے اپنی گاڑی کو موڑا، اور میں نے ایک ایسی اونچی آواز کو سنا جو پب سے بھی زیادہ تھی۔ میں نے خدا کی آواز کو سنا اور اس نے کہا، وارنر، آج میں تمہیں دکھا رہا ہوں میں کھوئے ہوئوں کے لیے کیسے روتا ہوں، کیونکہ میں نے اس سے پوچھا تھا کہ میں تمہارا دل دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا، آج میں دکھا رہا ہوں اور کھوئے ہوئوں کے لیے کیسے روتا ہوں۔ خدا نے کہا، اگر میں تمہیں اور دکھاتا تو تم برداشت نہیں کر پاتے۔ اور اسی لمحے میں یسوع کی وہ شفقت، وہ محبت بس مجھے بھرنے لگی۔ اسی لمحے میں ایک شفقت میری زندگی پر اتر آئی، سب کچھ آپ کے لیے بدل گیا، اور اسی لمحے میرے دل میں لوگوں کے لیے شفقت پیدا ہو گئی۔ اسی لمحے کھوئے ہوئے لوگوں کے لیے آنسو بہنا شروع ہو گئے۔ ایسا لگتا ہے کہ مجھے کبھی معلوم ہی نہیں تھا کہ یہ فصل ہے۔ اس لمحے ایسا ہوا کہ سب کچھ ایک ہی لمحے میں بدل گیا، میرا دل تبدیل ہو گیا، اور اچانک میرے اندر لوگوں سے حقیقی محبت کرنے کی صلاحیت آ گئی۔ زبردست۔ میں آپ کو کچھ بتاتا ہوں، یہ وہ ہے جو ہمیں گہرائی میں دیکھنا ہے۔ یہ جیل کی مذہبی خدمت جیسی نہیں تھی، کیونکہ جب میں نے پہلی بار قید خانہ کی خدمت شروع کی تھی، اور بہت سے لوگ صرف اس لیے یسوع کو اپنی زندگی دے دیتے ہیں تاکہ وہ قید سے باہر آ سکیں، لیکن یہ خدا کے ساتھ ایک ملاقات ہے، اور یہ صرف ایک شخص کے لیے نہیں ہے۔ یہ وہ طریقہ ہے جس سے خدا اپنے لوگوں پر خود کو ظاہر کرنا چاہتا ہے۔ وہ رشتے کی قربت چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے دل کو جانیں، وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کا بوجھ اٹھائیں۔ اس نے آپ پر ڈال دیا، وہ اگلے درجے پر گیا، ملاقات۔ آپ تیار تھے، جیسا کہ آپ نے کہا، اپنی ملاقات میں آگے بڑھنے کے لیے۔ آپ اس میں اٹھ کھڑے ہوئے، آپ نے وہ ملاقات اپنے لیے قبول کی، اور آپ اس میں کھڑے ہوئے ہیں۔ پاسٹر، ابھی آپ کو خدمت کرنے کے لیے اور بہت سے کام کرنے ہیں۔ نوجوان نسل کو خدا سے ملاقات کی بہت ضرورت ہے، اور وہ اس کی خواہش رکھتے ہیں۔ وہ اس مقابلے کے لیے پکار رہے ہیں، ایک مقدس مقابلہ بن جاتا ہے۔
ایک انقلابی مقابلہ، ایک زندگی بدل دینے والی تبدیلی۔ انہیں یسایہ 6:1 کی آیت پڑھنی چاہیے۔ خدا کی پاکیزگی کا وہ انکشاف جس مقام تک وہ ٹوٹ کر فدیہ پاتے ہیں، اور پھر جب خدا کہتا ہے کون میرے لیے جائے گا، ان کے پاس وہ بصیرت اور جذبہ ہے جو خدا نے آپ کے لیے کیا۔ اس نے آپ کو وہ ملاقات دی، اس نے آپ سب کو اپنے ساتھ لے آیا، اس نے آپ کو یہاں تک پہنچایا۔ آپ اس کا دل دیکھتے ہیں، بالکل اسی طرح جیسے نہمیہ نے شہر کے لیے خدا کا دل لیا تھا۔ وہ بادشاہ کے محل میں رہ کر بھی ٹھیک رہ سکتا تھا، لیکن جب نہمیہ نے وہ باتیں سنی تو اس نے اس ذاتی ملاقات کے طور پر لیا، بیٹھ گیا اور قوم کی حالت پر رونے لگا جو رسوائی میں تھی۔ دیوار ٹوٹ چکی تھی، دروازے آگ سے جل چکے تھے، اور اس نے اسے ذاتی طور پر قبول کیا، اور یہ اس کی خدمت کی شروعات بن گئی۔ آپ نے بھی اسی وجہ سے آگے بڑھنا شروع کیا۔ آپ اس نوجوان کو خدا کے کلام میں جلتا ہوا دیکھ سکتے ہیں۔ آپ انہیں یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو بس ان کی ویڈیوز دیکھنی ہے جو ان چیزوں کی پیروی کرتی ہیں جو ہم نے نیچے اسکرین پر رکھی ہیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ نوجوان مبشر کے دل کی آگ کو پکڑیں اس کام پر جو خدا کر رہا ہے، کیونکہ اس نسل کو اس سے کم کچھ نہیں چاہیے۔ پاسٹر، ہمیں ایک ملاقات کی ضرورت ہے۔ شاید اب وقت ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگ دوبارہ خدا کے ساتھ اس ملاقات میں واپس آئیں۔ وہ وقت یاد کریں جب آپ ممبر پر کھڑے تھے۔ اب آپ کے پاس ایک نوجوان نسل ہے جسے خدا دنیا کو بدلنے والے، حقیقی دنیا کو بدلنے والے بلکہ بنانے کے لیے اٹھا رہا ہے۔ انہیں آگ اور مسا کی ضرورت ہے جو خدا کی طرف سے ملتی ہے۔ لیکن جب تک آپ اپنے ممبر پر وہ جذبہ اور آگ نہیں رکھتے، وہ شاید خدا کے دل کے پیچھے جانے کے بجائے دنیا کے پیچھے بھاگنے لگیں۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ خدا کی بلاہٹ اور انتخاب کے ساتھ ایک آگ میں جلتا ہوا انسان ہیں، کیونکہ اس نسل کو اس کی اشد ضرورت ہے۔ اب ہم آگے بڑھیں۔ جب آپ اس میں داخل ہوئے، کیونکہ اب آپ منادی کر رہے ہیں، خدا نے دروازے کھولنا شروع کیے۔ آپ اس میں بدلے ہوئے نوجوان سے آگے بڑھے۔ خدا نے آپ کے ماضی کی اس چیز کو توڑ دیا، آپ کے دل میں جذبہ پیدا کیا، کیونکہ آپ نے قبول کیا اور آپ خدا کی برکت کو چاہتے تھے۔ آپ نے اسے کسی اور میں دیکھا تھا، لیکن آپ اس طرح نہیں دوڑ سکتے تھے، بالکل اپنے والد کی طرح۔ آپ کو خود یہ حاصل کرنا تھا۔ آپ کسی اور کے مسا پر نہیں چل سکتے تھے، اور نہ ہی کسی اور کا لباس پہن سکتے تھے۔ یہ چیز آپ کو اس خدمت کی طرف کیسے لے گئی جسے آپ شروع کرنے جا رہے ہیں؟ اب 1 منٹ کے لیے میں ہالینڈ کے بارے میں بات کروں گا، لیکن آپ نے جذبے، سمت اور جگہ کے ساتھ آغاز کیا، اور یہ کیسے ہوا؟ میں نے خدمت کرنا شروع کر دی۔ میں نے کسی چیز کا انتظار نہیں کیا۔ میں نے شروع میں کسی بائبل اسکول میں داخلہ نہیں لیا۔ میں نے بس وہی باتیں بانٹنا شروع کر دیں جو میرے ساتھ ہوئیں۔ تو میں دیہی علاقوں میں جاتا ہوں جنہیں سلوپو ویکر کہتے ہیں، اور ہم اسے سلوپو ویکر ٹاؤن شپ کہتے ہیں۔ دیہی علاقہ یعنی واقعی جنوبی افریقہ کے غریب علاقے۔ میں وہاں جاتا اور اپنی کہانی سناتا کہ سب کیسے ہوا، اور یہ سب آپ کے لیے ہے۔ آؤ ہم دعا کرتے ہیں۔ اور مجھے یاد ہے کہ میں ہر روز جاتا تھا۔ میں نے آغاز کیا، وہ لڑکے تھے اور ہم کوڑے دان کے پاس جاتے تھے، اور واقعی ہر دن وہاں مصروف رہتے تھے۔ وہ وہیں رہتے تھے، وہاں بہت غریب تھے، اور میں ان کے پاس جاتا۔ میں وہاں منادی کرتا، میں عبادت کرواتا، ہاتھ رکھتا اور کہتا کہ کل بھی یہی کہانی، یہی جگہ۔ تو بس ہم 3 لوگ تھے، اور میں یہ روزانہ کرتا رہا۔ میں بس اس چیز میں وفادار رہا جو میرے ساتھ ہوئی تھی، کیونکہ میں رک نہیں سکتا تھا۔ میرے اندر یہ تھا، مجھے لوگوں کو دکھانا ہے کہ کیا ہوا، مجھے انہیں بتانا ہے کہ کیا ہوا، کیونکہ جو کچھ ہوا وہ صرف کہانی کی کتاب نہیں تھی۔ اور میں یقین رکھتا ہوں کہ یہ نسل مزید معلومات کی بھوکی نہیں ہے، یہ نسل ایک مظاہرے کے لیے بھوکی ہے۔ خدا کی بادشاہی محض ایک اور اجتماع نہیں، نہ ہی کوئی سماجی کلب ہے۔ روح القدس اور آگ کا مکمل قبضہ جو ایمانداروں کی زندگی میں زمین پر اسی طرح ظاہر ہوتا ہے جیسے آسمان پر۔ میرا ایمان ہے کہ ہر شخص کے پاس خدا کے دل سے کچھ اتنا حقیقی ہے جو بس جاری ہونے کا انتظار کر رہا ہے، جو کہ ہم سب کے لیے بھی ہے۔ اور لوگ خدا میں بڑھ رہے ہیں، اور کچھ لوگ پکار رہے ہیں، کچھ لوگ گم شدہ ہیں، ٹوٹے ہوئے اور تلخ ہیں، اور ان کا اگلا تجربہ لوگوں میں ہے۔ اور پھر دیکھیں، یہ اعمال کی کتاب میں جی ہے۔ ہاں، یہ ہمیں واپس لے جاتی ہے، تو بس ایک لمحے کے لیے باہر نکل جاؤ۔ اعمال کی کتاب خدا کی وہ طاقت جس نے ابتدائی کلیسیا کو چلایا، تو آج ہمیں بھی بالکل اسی چیز کی ضرورت ہے۔ پطرس کو ایک تجربہ ہوا۔ پطرس وہ گمشدہ، ٹوٹا ہوا اور شکست خوردہ تھا، کیونکہ وہی تھا جس نے یسوع کا انکار کیا۔ میرا مطلب ہے وہ پورا وقت یسوع کے ساتھ تھا۔ وہی تھا جس نے کہا کہ وہ مسیح ہے، زندہ خدا کا بیٹا، لیکن پھر اس نے یسوع کا انکار کیا کیونکہ وہ ڈر گیا تھا۔ لیکن اعمال 2 باب میں کچھ ایسا ہوا جب خدا کی روح اس پر آئی، اس کی اصل شناخت سامنے آئی۔ جب آپ خدا کی روح کو قبول کرتے ہیں تو وہ آپ کو بدل دیتی ہے۔
وہ آپ پر آتی ہے اور آپ کو قوت دیتی ہے تو آپ کی اصل شخصیت سامنے آتی ہے۔ اعمال دوسرے باب میں یہ شخص اتنا شدت پسند ہو جاتا ہے کہ وہ اتنا دلیر ہو جاتا ہے کہ وہ پہلے ڈرا ہوا تھا، یسوع کا انکار کر رہا تھا، اب وہ لوگوں سے باتیں کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے یہ لوگ نشے میں نہیں ہیں جیسا کہ تم سمجھتے ہو، اور اپنے گناہوں کی معافی کے لیے بپتسمہ لو اور پھر تم روح القدس حاصل کرو گے۔ پھر جب ہم اعمال کی کتاب میں آگے بڑھتے ہیں اور وہ شہروں کو ہلا رہے تھے، وہ صرف منادی نہیں کر رہے تھے، وہ چیزوں کو حرکت دے رہے تھے۔ لنگڑا بھیک مانگنے والا شفا پا گیا۔ وہ اعمال کے چوتھے باب میں مشکلات پیدا کر رہے تھے۔ مجلس نے انہیں گرفتار کرنا چاہا کیونکہ انہوں نے یہ نمایاں معجزہ دکھایا۔ یہ واقعی ہوا اور بائبل کہتی ہے کہ مجلس نے کہا ہم یوحنا اور پترس کے ساتھ کیا کریں؟ وہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن گیا۔ تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے خدا کے لیے مشکل پیدا کی؟ بالکل، پترس اور یوحنا انہوں نے کہا ہم ان کے ساتھ کیا کریں؟ یہ ہمارے لیے ایک مسئلہ ہے، وہ ہماری بادشاہت کے لیے ایک مسئلہ ہے۔ وہ ایک مقصد کو لے کر چل رہے ہیں جو ہماری بادشاہت پر اثر انداز ہو رہا ہے، اور آپ اثر رکھتے ہیں۔ صحیح۔ آپ ماحول کو بدلنے والے بن جاتے ہیں۔ آپ اس بات سے آگاہ ہوتے ہیں کہ جو میرے اندر ہے وہ اس دنیا میں موجود کسی سے بڑا ہے۔ تو جب آپ جگہوں پر قدم رکھتے ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ آپ کون ہیں اور کس کے ہیں، تو ایک اعتماد آتا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہوتا لیکن وہ اس میں ہوتا ہے، اور وہ اعتماد، وہ روح آپ پر آ جاتی ہے، اور پھر آپ خدا کی بادشاہت میں حرکت کرنے والے اور تبدیلی لانے والے بن جاتے ہیں۔ اور بائبل کہتی ہے کہ زوراور اسے زبردستی لے لیتے ہیں۔ جو لڑائی ہم لڑتے ہیں وہ ایک پوزیشن کی لڑائی ہے جس میں ہمیں اپنی جگہ لینی ہوتی ہے۔ کسی نے قیمت ادا کی کیونکہ وہ خون بہایا گیا تھا۔ اب میں زندہ خدا کا بیٹا یا بیٹی بن سکتا ہوں۔ میں بادشاہی میں ہوں، میرے پاس ایک نام ہے۔ اگر آپ کے پاس نام نہیں ہے تو آپ یتیم ہیں، لیکن وہ نام دیتا ہے۔ دشمن صرف یتیم پیدا کر سکتا ہے کیونکہ وہ خود یتیم ہے، لیکن آپ کے پاس نام ہے کیونکہ آپ ایک نام کی خدمت کرتے ہیں، اور اس نام کے ذکر پر ہر گھٹنا جھک جائے گا اور ہر ایک زبان یہ اقرار کرے گی کہ یسوع بادشاہ ہے۔ انہوں نے کلیسیا کو بہت ستایا۔ بائبل کہتی ہے کہ وہ دھمکیاں دے رہا تھا، وہ بس ایمانداروں کو مارنا چاہتا تھا۔ اس آدمی کو ایک ملاقات ہوئی، لیکن بائبل اعمال کی کتاب میں کچھ خاص کہتی ہے۔ جب روشنی اس پر دمشق کے راستے میں چمکی، وہ زمین پر گر گیا۔ دیکھیں، وہ زمین پر گر گیا، لیکن بائبل کہتی ہے کہ وہ اٹھ کھڑا ہوا، اور یہی ہمیں سیکھنا ہے جب ہمیں ملاقات ہوتی ہے۔ اس نے پہچان لیا کہ یہ وہ اختیار ہے جو اس اختیار سے بلند ہے، اور بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ وہ اٹھ کھڑا ہوا، اور یہی ہمیں سیکھنا ہے جب ہمیں ملاقات ہوتی ہے۔ پولوس نے کہا کہ خداوند مجھے کیا کرنا چاہیے؟ جب اسے ملاقات ہوئی اس نے پہچان لیا کہ یہ وہ اختیار ہے جو اس اختیار سے بلند ہے جس کے تحت میں ہوں، اور میں خداوندی کے تحت آ گیا اور اس ملاقات کے منبع سے جڑ گیا۔ اور کچھ لوگ ہیں جنہیں ملاقات ہوتی ہے لیکن وہ منبع سے نہیں جڑتے۔ وہی تھا جسے ملاقات ہوئی تھی۔ وہ اس ملاقات میں کھڑا ہوا اور پھر اس نے کہا خداوند مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس نے کہا شہر میں جاؤ، اور جیسے ہی تم منظر سے باہر جاؤ گے مزید چیزیں تم پر ظاہر ہوں گی، یعنی بس حرکت کرو، اور جیسے ہی تم حرکت کرو گے میں تمہیں مزید ملاقاتیں دوں گا، میں تمہیں طاقت دوں گا، میں تمہیں لیس کروں گا۔ جب تم حرکت میں ہو میں وہ ہوں جو تم پر اپنی سانس پھونک رہا ہوں۔ خداوند مجھے مزید دیکھنا ہے۔ یہ اس وقت آتا ہے جب تم اپنا دل کھولتے ہو اور روح القدس اپنی محبت سے بھر دیتا ہے، اور تم لوگوں کو یسوع کی شفقت کے ذریعے دیکھنا شروع کرتے ہو، اور ہمیں محبت سے آگے بڑھنا ہے۔ تو آپ جانتے ہیں کیا، جیسے ہی آپ سن رہے ہوں میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے سمجھیں۔ یہ ملاقات 5 منٹ، 10 منٹ، 8 منٹ یا 3 منٹ کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ مسیح کے بدن کی محرک قوت بننی چاہیے۔ یسوع نے کہا میں اپنی کلیسیا تعمیر کروں گا، اور یہ اس مکاشفہ پر ہے جو پطرس کو یسوع کی شناخت کے بارے میں ملا۔ یسوع کہتے ہیں میں اپنی کلیسیا تعمیر کروں گا تاکہ جہنم کے دروازے غالب نہ آ سکیں۔ یہ اس لیے ہے کہ لوگ دیکھتے ہیں کہ شاید جہنم کے دروازے ہم سے لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں، لیکن یہ اس لیے بھی ہے کہ ہم جہنم کے دروازے کے خلاف بڑھ رہے ہیں۔ ہم قوموں کو فتح نہیں کر سکتے، آپ نسلوں کو فتح نہیں کر سکتے جب تک آپ کے اندر روح القدس کی طاقت نہ ہو۔ ہم اس دور میں رہتے ہیں، کم از کم اس ملک میں، جہاں روح القدس کو ایک طرف کر دیا گیا ہے، اس خدمت کو ایک طرف کر دیا گیا ہے جس کی وجہ سے کلیسیا بے اثر ہو گئی ہے، اپنی طاقت کھو چکی ہے، اپنا پیغام کھو چکی ہے، اپنی حرارت کھو چکی ہے، اپنی لڑائی کھو چکی ہے، کیونکہ اس نے اپنی ملاقات کو بھلا دیا۔ خدا کے ساتھ ملاقات قوموں کو بدل دیتی ہے۔ جب یسوع نے کہا کہ تمہارے مکاشفہ پر میں اپنی کلیسیا تعمیر کروں گا، میں ایک کلیسیا ایک ملاقات پر، ایک زیارت پر، ایک حضوری کی تحریک پر تعمیر کروں گا۔ روح القدس آپ کو طاقت دیتا ہے۔
वो हमें जगह जगह मुंतकिल करने आया है, क्योंकि वो यस्सु का पैगाम और खिदमत लेकर आया है। और जो कुछ हम यहाँ देख रहे हैं वो काम कर रहा है जो खुदा ने आपकी जिंदगी में किया है, क्योंकि यस्सु ने कहा, मैं अपनी कलीसिया तमीर करूंगा, जहन्नुम के दरवाजे उस पर गालिब नहीं आएंगे, और फिर मैं तुम्हें कुंजियां दूंगा, ताकि हर दरवाजा खोला जाए, हर शैतानी ताकत को बांधा जाए, हर जंजीर को तोड़ दिया जाए, वो चीजें आजाद की जाए जिनकी तुम्हें जरूरत है। और जिस तरह तुम्हें तैयार होना चाहिए इसी तरह तैयार हो जाओ। और आपको मुनादी करने के लिए बुलाया गया है, ताकि खुदा के साथ आपकी मुलाकात हो सके। इस मुलाकात को जिंदगी के हजूम तक पहुंचा रहे हैं। आप शैतान की बादशाही के लिए एक तरह से फसाद पैदा करने वाले बन जाते हैं, और आपको चाहिए कि इस बीज को फख्र के साथ पहने। हम कौमों को फतह नहीं कर सकते जब तक हम खुदा के साथ होने वाले तजुर्बे को अपने अंदर ना रखें। ये नौजवान नस्ल और यही वो मकाम जहां वो खुदा की आग के पीछे जा रहा है जो इसकी जिंदगी में है, क्योंकि वो तजुर्बा सिर्फ जल कर खत्म हुआ और वो उसकी रूह में जल रहा है। तो सवाल ये है, क्या वो तजुर्बा जो आपने किया था, क्या वो आपके अंदर जिंदा है? क्या आप इस वक्त मुतहरिक हो रहे हैं? मैं खुदा के साथ और ऊंचा जाना चाहता हूं, और आप सबको दुआ में वापस लाना चाहता हूं। उसे समझौता करने वाली रूह उस इंसान के खौफ ज़दा दिल को अपने ऊपर गालिब आने दे। इन्हें चाहिए कि खुदा से कहें कि वो इसके बदले अपनी मोहब्बत की आग और उसकी कौमों के लिए हमदर्दी और जज्बा दे। खुदा के पास लोगों के लिए एक तजुर्बा है जिसे वो समझ सके। अब ये हरकत में है। अब देखें, हमारे पास चंद मिनट बाकी हैं, लेकिन उसने आपकी जिंदगी को यहां से बदलना शुरू कर दिया। आपने बहुत मेहनत की और आप उस जगह में गए जहां आपको बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हमारे पास सिर्फ चंद मिनट बाकी हैं और हमें दूसरे प्रोग्राम में भी जाना है। आप ये नहीं चाहेंगे कि आप इसे मिस करें। आप जानते हैं हम अगले हफ्ते को मिस नहीं करते, और जो कुछ हमारे पास आ रहा है इस प्रोग्राम को देखें। आइए इस जहाज को देखते हैं। यह तजुर्बा हरकत नहीं कर रहा। पौलुस एक दर्जे से दूसरे दर्जे पर गया। वो एक उस्ताद था। वो अंताकिया में एक नबी था। अब हमें बताएं कि आपकी जिंदगी में ये अलहदगी कैसे आई। खुदा ने आपको अपनी राह में अगले दर्जे में कैसे मुंतकिल करना शुरू किया। तो मैं वफादार था, लेकिन एक वक्त था, और सच कहूं तो यही वो चीज है जिसने मेरी जिंदगी बदल दी। क्योंकि आपकी जिंदगी में एक लम्हा आता है जब आप मौजज़ात देखना चाहते हैं, आप निशानियां और ताकत देखना चाहते हैं। आप इतने ज्यादा ताकत और निशानियों के पीछे हैं कि हम चाहते हैं कि खुदा हरकत करे। और मुझे याद है कि मैं खुद को एक बहुत दिलचस्प हालत में पाया। मैंने निशानियां और अजाबात देखना शुरू कर दिए, और पहली बार हमने एक लड़के को देखा जो पैदाइशी नाबीना था, और हम दुआ कर रहे हैं, और वो लड़का 14 साल का था। वो पैदाइशी नाबीना था। यस्सु से मोहब्बत करते हुए अंजील बांट रहे हैं। यस्सु कहता है, बीमारों पर हाथ रखो और वो शिफा पाएंगे। तो हम उसके लिए दुआ करते हैं, और अचानक उसकी आंखें खुल जाती हैं। और किसी ऐसे शख्स की तस्वीर जिसने कभी नहीं देखा, जब उसकी आंखें खुलती हैं, देखें, ये उसके लिए खुशी का लम्हा नहीं था। उसकी आंखें खुलने पर वो खौफजदा था, क्योंकि पहली बार अपनी जिंदगी में वो देख रहा था और परेशान था। क्या आप उसकी आंखें देख सकते हैं जब वो नाबीना था? क्या आप उसकी आंखों में फर्क देख सकते हैं? ये बस एक छोटी सी बात है। क्या आपने इसमें वो तब्दीली देखी? क्या आपने ये वाकई होते देखा? जी हाँ, उसकी आंखों में कोई रंग नहीं था, और वो रंग वापस आ गया, और ये ऐसा था जैसे एक फौरी मौजज़ा था जो बस हो गया। और मैं हैरान रह गया। मुझे कुछ समझ नहीं आया, लेकिन मुझे याद है फिर मैं ताकत के पीछे दौड़ रहा था। मैं मजीद देखना चाहता हूँ, मैं मजीद ताकत देखना चाहता हूँ। मुझे याद है मैं खुद को एक ऐसी हालत में पाता हूँ जहाँ मैं गाड़ी चला रहा हूँ। कुछ नताइज नजर आ रहे हैं, लेकिन ऐसा महसूस होता है जैसे कुछ कमी है। देखिए, मैं गाड़ी चला रहा था और मुझे कुछ नताइज नजर आए। सब कुछ होने के बावजूद भी कुछ कमी थी। और मुझे याद है मैं दुआ कर रहा हूँ, और ये मेरी दुआ है, ये हमेशा मेरी दुआ रही है। ऐ खुदावन, मैं तुझ में मजीद बढ़ना चाहता हूँ। ऐ खुदावन, मैं तुझ में बढ़ना चाहता हूँ। ऐ खुदावन, मैं हमेशा दुआ करता रहूं और तुझ में बढ़ता रहूं। मुझे महसूस हो रहा है कि नताइज नजर आ रहे हैं। मुझे याद है मैं गाड़ी चला रहा हूं, अपने शहर वापस जा रहा हूं, और सूरज गरूब होने वाला है, और मैं गाड़ी चला रहा हूं। मैं एक आवाज सुनता हूं, जिंदा खुदा की रूह, वो बुलंद और वाजिया कहता है, तुम अभी नहीं बढ़ सकते। जब तुम मेरी कुव्वत को एक तोहफे के जरिए जारी करते हो, तब तुम बढ़ सकते हो, जब तुम मुझसे मोहब्बत करते हो। और उसी लम्हे मेरी जिंदगी में सब कुछ बदल गया, क्योंकि उसी लम्हे मैंने ताकत को देखा, उसकी कुव्वत को देखा। मैं उसकी ताकत को देखना चाहता था, लेकिन मैं उससे महरूम था। बस खुदा के साथ वक्त गुजारें, वफादार बनकर रहो और उसके साथ मोहब्बत करो, तब चीजें बदलना शुरू हो जाएंगी। हम एक क्रूसेड में थे, एक छोटा सा क्रूसेड। हम वफादार थे और बस कोशिश कर रहे थे काम के दौरान सीखने की।
आमीन। और मैं इस कहानी को रोक रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि अभी आप इसमें दिलचस्पी लें। हम अपने अगले प्रोग्राम में एक सलीबी मुहिम करेंगे और मैं चाहता हूं आप खुद को चैलेंज करें। क्या मैं खुदा का फर्माबरदार हूं? क्या मैं यस्सु से उतनी ही मोहब्बत करता हूं जितनी यस्सु मुझसे करते हैं? क्या मैं उसके दिल की ख्वाहिश करता हूं, सिर्फ उसकी ताकत नहीं? हम अगले हफ्ते फिर मिलेंगे, लेकिन तब तक हम आपसे मोहब्बत करते हैं। खुदा आपको बरकत दे। आपका दिन शानदार गुजरे। मैं पास्टर रिचर्ड जेवेनेटी हूँ, टेलीविजन प्रोग्राम फ्रेश फायर में आपका मेजबान। हम हर हफ्ते आपके घर आते हैं ताकि आप तक यस्सु मसीह की खुशखबरी का पैगाम पहुंचा सके। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि खुदा के कामों में हमारी मदद करें। हम इस वक्त जेसी टीवी, जैम टीवी, किंग टेलीविजन के जरिए पाकिस्तान भर में, मुत्तहिदा अरब अमारात, भारत और पूरे अमेरिका, बरतानिया और अफ्रीका में फेथ टीवी नेटवर्क पर 230 मिलियन से ज्यादा घरों तक पहुंच रहे हैं। हम तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि वक्त कम है, जरूरतें बहुत ज्यादा हैं, फसल बहुत बड़ी है, जिंदगियां आजाद होनी चाहिए। हम हर हफ्ते पाकिस्तान में इस प्रोग्राम के तहत कुएं खोद रहे हैं और इस प्रोग्राम का उन्वान है उठें और चलें। वहाँ के विजिट्स में हमने लोगों की शदीद जरूरतें देखी हैं। लोग गढ़ों और दरियाओं से पानी निकाल रहे हैं, बच्चे बीमार हैं, मवेशी सेहतमंद नहीं हैं, इनके पास पीने के लिए मयारी पानी नहीं है। हर कुआं जो हम खोदते हैं 100 खानदानों की जरूरियात पूरी करता है। हर कुआं जो हम खोदते हैं, हमारे पास 2500 कुएं हैं जिन्हें खोदने की जरूरत है और हम अपनी टीम के साथ वहां काम कर रहे हैं। ये लोगों की बड़ी जरूरियात है जब हम इन्हें खुशखबरी पहुंचा रहे हैं। हम खानदानों को तवील मुद्दती गुलामी से भी आजाद कर रहे हैं। हम ये पाकिस्तान में कर रहे हैं। यहाँ वालिदैन, दादा दादी, बच्चे कैंपों में मुकीम हैं, कर्ज उतारने के लिए काम कर रहे हैं और उन्हें कर्ज से आजाद कर रहे हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री के साथ मिलकर काम करें और इसके पार्टनर बने। हम आगे बढ़कर लोगों की जरूरियात को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ ऐसे इक़दामात हैं जो पास्टर्स और रहनुमाओं की हौसला अफजाई के लिए किए जा रहे हैं। हमने एक बाइबल स्कूल को स्वाहिली ज़बान में तर्जमा करवाया है जो अब पूरे अफ्रीका में फैल रहा है ताकि इन पास्टर और रहनुमाओं को खुदा के कलाम से लेस किया जा सके। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, क्या आप हमारे साथ मिलकर खड़े होंगे? क्या आप स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री के माली शराकतदार बनेंगे ताकि जो काम हमारे सामने है और जो फसल अब तैयार है, क्या हम इस अमल को शुरू कर सकते हैं? एक बार फिर हम इस काम में पूरी लगन के साथ मसरूफ हैं। हम हर रोज इन लोगों की जरूरियात को पूरा करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं ताकि हम सब मिलकर इस फसल को माली के हजूर पेश करें और फिर खुदा आपसे कहे, अच्छे और वफादार नौकर। खुदा आपको बरकत दे।